میرے دوستو فاضل پور کی تازہ ترین صورتحال کم از کم 2 کلومیٹر فاصلے کو نگو تو ونجن کا رستہ یہ ہے پانی جھاگ دے لیکن اگو جڑے رہے پہ گھٹ ہے اتوں گزرن کی صورت صرف کشتی ہے بس فاضل پور نظر آتا پیا وہ فاضل پور زوم پٹرول پمپ نال پانی ہے کتب تک کشتی کا ایک رستہ یہ ہے کھڑن ون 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 ٹو ٹو والے اتوں ریلوے اسٹیشن تک من چھوڑے سن رستے نال دوجی کشتی اتنا کھڑی جی ٹریکٹر کہنا پہ یہ والا من چھوڑے تھی فاٹک ہوتے فاٹک لوگ ہوتے والا تیل دے رہا پانی ہے مین روڈ تک ادھا سی والا باندھے پیو تھیں اور سر یہ دکان ہے نا مالک بتا دیں او منظور نا